کورین میرے حساب سے یہ کافی ہی یونیورسل قسم کی فلم ہے اور ایکسیسیبل بھی ہے, انگریزی میں ہے زیادہ تر. اینڈ آئی تھاٹ اٹ واز اے ریئلی پاورفل فلم, بہت ہی مجھے تو اچھی لگی, مجھے پسند آئی بہت ہی زیادہ. میں فلموں کے بیچ میں یہ جسے کہتے ہیں ڈسکریمنیشن نہیں لاتا, میں ہر دیش سے سنیما دیکھتا ہوں, دیکھنے کا شوق رکھتا ہوں, اور خاص کر کے مامی جیسے فیسٹیول میں پچھلے 3 سالوں سے میں ریگولر رہا ہوں, اور اس کے ذریعے مجھے بہت فلموں کو دیکھنے کا موقع ملا ہے جو شاید یہاں ایک عام آڈینس نہ دیکھ پائے, اور مجھے تو بہت ہی اچھا لگتا ہے سنیما دیکھنا, دنیا بھر کا سنیما دیکھنا, اور یہ خاص کر کے یہ فلم جو ایئر راؤنڈ پروگرام ہے مامی کا, مجھے لگتا ہے کہ فار فلم گوئرز لائک اس یہ اٹس ریئلی اے بلیسنگ اینڈ اے بون, اینڈ آئی ریئلی انجوائڈ واچنگ دس فلم. اسٹیٹس یہ ہے کہ فلم کا شوٹ ہو چکا ہے, اور اس کے بارے میں آپ کو جو جانکاری ملے گی وہ پروڈیوسر سے مل جائے گی ان شاء اللہ جلدی. دا پیپل ہو ول ٹاک اباؤٹ اٹ اٹل بی. جی نہیں, آپ کو شاید غلط فہمی ہے, وہ فلم نہیں شوٹ ہو چکی, میری پہلی فلم ہے بیونڈ دا کلاؤڈز, اینڈ دیٹ شوڈ ان شاء اللہ بی ریلیزنگ سم ٹائم دس ایئر, اینڈ یو ول فائنڈ آؤٹ مور اباؤٹ اٹ ایز یو ول. وہ آپ کو وہ ساری جانکاری مل جائے گی. آئی ایم ناٹ ایٹ ان دا پوزیشن ٹو ٹیل یو مور اباؤٹ دا فلم ایٹ دس پوائنٹ, لیکن جلد آپ کو پتہ چل جائے گا. Again, I can't give you any information about that. But thanks, brother.